بسم اللہ الرحمن الرحیم، محفل میں بیٹھے ہیں حضرت حامد سلطان رحمت اللہ علیہ، آپ کا سالانہ عرس پاک ہے، تقریب عرس میں بیٹھے ہیں، اور بہت ہی پیارے سید عثمان علی شاہ صاحب، آپ کا بڑا ضروری اور انتہائی سیریس مسئلہ کہ لوگ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گستاخی بھی کرتے ہیں، اور ایسے بے شرم لوگ سرکار کے مصلی امامت پہ بھی کھڑے ہونے کا شوق رکھتے ہیں، تو انسان کو خود خیال کرنا چاہیے۔ سوال کی طرف آئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا گستاخ مطلق کافر ہے، اور اہل بیت صحابہ کرام کا گستاخ یہ بھی شدید ترین گمراہ ہے۔ ایسے لوگوں کے پیچھے نماز ادا کریں تو نہیں ہوگی، اس لیے اجتناب کیا جائے، اور نماز صحیح العقیدہ امام کے پیچھے ادا کی جائے۔ اگر امام میسر نہ ہو تو پھر اکیلے میں پڑھ لینا بہتر ہے کہ وہ ہو جائے گی، لیکن اگر ان کے پیچھے پڑھیں گے تو ہوگی ہی نہیں، اس لیے احتیاط ضروری۔ السلام علیکم۔